हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब अच्छे से होंगे, आप बढ़िया होंगे। तो चलिए, आज हम जो टॉपिक आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो है इंटरनेट, और इंटरनेट के डिफरेंट पार्ट्स हम आज इस वीडियो में शेयर करने आपसे जा रहे हैं। आपको पता होगा, जो हम इंटरनेट यूज़ करते हैं, जैसे हम गूगल पे गए और वहाँ पे कुछ सर्च किया तो वहाँ बिलियंस ऑफ रिजल्ट्स आ जाते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं। तो वो हम किससे करते हैं? इंटरनेट से करते हैं। जो आप फेसबुक चलाते हो, जो आप यूट्यूब चलाते हो, व्हाट्सएप चलाते हो और बाकी सारी चीज़ें चलाते हो, आपको पता है वो सारी इंटरनेट के थ्रू होती है। और जो हम आज इसके अलग कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं वो हम आगे इस वीडियो में आपको देंगे। तो जो सारा जो आज का ये वीडियो है वो इसी के रिलेटेड हम आज पढ़ेंगे कि इंटरनेट क्या है और इसके बाकी टाइप्स हैं वो क्या है। आपको पता है कि मैं आपको बताना चाहूँ कि इंटरनेट इतना ही नहीं है कि जितना हम इसे यूज़ करते हैं थ्रू यूट्यूब, व्हाट्सएप, गूगल, याहू, जो बाकी सर्च इंजन्स हैं उससे जो हम यूज़ करते हैं। इंटरनेट इतना ही नहीं है, इंटरनेट जो है वो इससे ज़्यादा बड़ा है और बहुत ज़्यादा बड़ा है। जो हम यूज़ करते हैं वो ऑलमोस्ट ये 3-4% है टोटल इंटरनेट का, और जो बाकी 96% या 97% है वो आगे हम इस वीडियो में देखेंगे। वो कहाँ कहाँ, जो वो क्या क्या इंटरनेट है जो हम एक्सेसिव नहीं कर सकते हैं नॉर्मली। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला इसका पार्ट है वो है सरफेस वेब। सरफेस वेब नॉर्मल वेब होती है जो हर एक यूज़र के लिए एक्सेसिबल होगी यूजिंग इंटरनेट। जो हम इंटरनेट में सर्च करते हैं, गूगल सर्च इंजन हो गया या याहू सर्च इंजन हो गया, उससे जो भी हम इंफॉर्मेशन को लेना चाहते हैं हम सीधे गूगल में जाते हैं, वहाँ पे टाइप कर देते हैं और जो भी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए वो वहाँ पे इंडेक्स हो जाती है। तो वो जो भी चीज़ हमारे लिए इजीली एक्सेसिबल है इंटरनेट पे, या चाहे यूट्यूब पे हो गया, फेसबुक पे हो गया, जो भी चीज़ें हमें इजीली सर्च इंजन दिखा सकते हैं, गूगल दिखा सकता है, या याहू सर्च इंजन दिखा सकता है, या यूट्यूब दिखा सकता है, वो हमारे किस लिए कि हमें उससे इंफॉर्मेशन गेन होती है। वो सारा सरफेस वेब का पार्ट है। बट आपको ये देखना, आपको ये जानना ज़रूरी है कि वो सारा इंटरनेट नहीं है। वो ओनली 4% ऑफ इंटरनेट है जो भी हमारे लिए एक्सेसिबल है, जो भी हम इजीली यूज़ करते हैं। वो ओनली 4% ऑफ इंटरनेट है। ओनली 4% ऑफ इंटरनेट इज़ एक्सेसिबल टू अस ईजिली। बाकी जो पार्ट्स हैं वो भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें स्पेशलाइज्ड पाथ्स की ज़रूरत है। जो हमें पता है कि इस पाथ पे जाना है तो वह हमें मिल जाएगा। जो कि सरफेस वेब में जो मेन चीज़ें हम यूज़ करते हैं, जो हम डे एंड डे लाइफ में यूज़ करते हैं, वो है गूगल हम यूज़ करते हैं, याहू यूज़ करते हैं, यूट्यूब, विकीपीडिया, फेसबुक हो गया, और बाकी जो व्हाट्सएप, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, ई कॉमर्स साइट्स जो हो गई, वो सारी किस में आती है? वो आती है सरफेस वेब पे, जो हमारे लिए इजीली एक्सेसिबल हो गया होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इस इमेज में आप देख सकते हो कि बड़ा सा आइसबर्ग है, इतना बड़ा आइसबर्ग। और जो पानी के ऊपर, यहाँ पे जो आप देख सकते हो ये पानी की सतह है, जो इसके ऊपर जो चीज़ें हैं वो सरफेस वेब में आती है। गूगल हो गया, फेसबुक, वेबसाइट जो बाकी www डॉट जो वेबसाइट्स हैं, विकीपीडिया, ई कॉमर्स, ब्लॉगिंग, यूट्यूब, ये सारा जो हो गया वो सरफेस वेब में हो गया। और इससे जो नीचे है आप देख सकते हैं कितना बड़ा एरिया है, और जो इसमें सारी डीप वेब और डार्क वेब की चीज़ें आती है। यहाँ तक आप देख सकते हो कि यहाँ तक ये डीप वेब है और इसके बाद डार्क वेब होती है। अब हम थोड़ा सा डीप वेब के बारे में भी जान लेते हैं। डीप वेब सीक्रेट वेब होती है। ये एक ऐसी वेब है, इस पे जो पेजेस होते हैं, जो इस पे पेजेस बनाए गए होते हैं, वो डायरेक्टली एक्सेसिबल टू यूज़र नहीं होती है, क्योंकि वो कॉन्फिडेंशियल चीज़ें होती है। वो ऐसी चीज़ें होती है जो पब्लिक को नहीं देखनी चाहिए, वो और वो उसी इंसान को यूज़ करनी होती है कि जिसके वो होंगे, इसीलिए वो उसे ऐसे यूज़ नहीं कर सकता। डीप वेब में अगर आपको कुछ चीज़ें सर्च करनी होगी तो आपको उसके लिए पर्टिकुलर पाथ्स की ज़रूरत होती है। यूज़र नेम या पासवर्ड हो गया, वो आपको ज़रूर चाहिए। इसके लिए आप एक एग्जांपल लीजिए, आपके ई बैंकिंग है, नेट बैंकिंग किसी बैंक की है, तो आप उसे यूज़र नेम और पासवर्ड के बगैर एक्सेस नहीं कर सकते हो। जब आप यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करोगे, उसके बाद जो पेजेस आपके सामने आएगी, आपकी बैंक की इंफॉर्मेशन, वो सारी डीप वेब में स्टोर होती है, ताकि वो आपके अलावा कोई और देख नहीं सकता। इसमें हम क्लाउड स्टोरेज, जैसे कि
گوگل ڈرائیو ہو گیا، اس میں جو ہم اپنے فوٹوز رکھتے ہیں اور باقی ساری چیزیں رکھتے ہیں، وہ کس میں آتی ہے؟ وہ جب وہاں اسٹور ہوتی ہے تو وہ ہمارے یوزر اور ای میل کے بغیر تو کھل نہیں سکتی، تو وہ ڈیپ ویب میں اسٹور ہوتی ہے۔ اس میں ہم کیا کیا دیکھ سکتے ہیں؟ فائنانشیل ریکارڈس ہو گئے، فائنانشیل ریکارڈس ہم ڈیپ ویب میں رکھ سکتے ہیں۔ میڈیکل رپورٹ، کہ آپ کو کوئی ہاسپٹل سے اپنی میڈیکل رپورٹ دیکھنی ہوتی ہے تو آپ یوزر نیم ٹائپ کرتے ہو، اس ویب سائٹ پہ آپ کو دکھ جاتا ہے۔ لیگل ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں کسی بینک کے، وہ ہوتی ہے۔ اور سائنٹیفک، جو سائنٹیفک رپورٹس ہوتی ہیں، جو سائنٹسٹ کسی چیز پہ کام کرتا ہے، پھر وہ رپورٹس وہاں پہ ہوتی ہے، تو وہ سائنٹیفک رپورٹس میں آتی ہے۔ اینڈ ادر کانفیڈینشیل انفارمیشن، اینڈ باقی جو ساری کانفیڈینشیل انفارمیشن ہوتی ہے جو ایک انسان کو نہیں دیکھنی، ایک پرٹیکولر انسان ہی اسے ایکسیس کر سکتا ہے، وہ ساری چیزیں یہاں پہ ڈیپ ویب میں رکھی جاتی ہیں، یہاں پہ رکھی جاتی ہیں ڈیپ ویب میں۔ اور جو اس کا تیسرا پارٹ ہے وہ ہے ڈارک ویب۔ یہ ڈارک ویب یا ڈارک نیٹ اتنا ہی کالا ہے جتنا اس کا نام کالا ہے۔ آئی ایم کیڈنگ۔ ڈارک ویب از الیگل ٹو یوز، یہ کمپلیٹلی الیگل نہیں یوز کرنا، بلکہ اس پہ جو میجارٹی آف ورک ہوتی ہے وہ الیگل ہی ہوتی ہے۔ یہاں پہ آپ بہت ساری اچھی کامیں بھی کر سکتے ہو، لیکن جو میجارٹی آف ورک یہاں پہ ہوتی ہے وہ ساری الیگل ہوتی ہے۔ یہاں پہ جو کرمنل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ ساری یہاں پہ ہی ہوتی ہیں ڈارک ویب پہ۔ میں آپ کو یہاں پہ یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ یہاں پہ جاؤ اور سرچ کرو ایسے ویسے، تو آپ یہاں پہ بری طریقے سے پھنس سکتے ہو۔ یہ ایک ایسی جگہ ہے، یہ ایک ایسے کالا کمرہ ہے جہاں پہ ایک گیا تو وہاں پہ سیدھا واپس نہیں آ سکے۔ اس لیے آپ اسے انفارمیشن کے لیے رکھو، لیکن یہاں پہ ایکسیس کرنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ڈارک نیٹ ہے، اس پہ یہ ڈارک نیٹ ہوتا کیا ہے؟ یہ ایک ایسا براؤزر کے تحت ہم اسے یوز کرتے ہیں، ایکسیس کرتے ہیں، جو کہ ایک منی آئی پی لیئرز بناتا ہے، آئی پی کے اتنے لیئرز بناتا ہے کہ جو ایک انسان کو، جو ایک انڈیویجول کو، جو اسے یوزر کو انونیمس کر دیتا ہے۔ اسے ہم ایک اسپیشلائزڈ براؤزر سے ہی یوز کر سکتے ہیں جس کا نام ہے ٹار براؤزر۔ دی اونین راؤٹر، اس کا جو فل فارم ہے دی اونین راؤٹر۔ یہ اس کی آپ امیج دیکھ سکتے ہو یہاں پہ، یہ ہے اس کی امیج، آپ کو گوگل پہ آسانی سے مل سکتا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے یوز ہی نہ کریں۔ اس سے یہ نارمل براؤزر کی طرح بھی یوز ہوتا ہے، اور آپ اسے ایک اس ڈارک ویب کو ایکسیس کرنے کے لیے، ڈارک انٹرنیٹ کو ایکسیس کرنے کے لیے بھی یوز کر سکتے ہو۔ اس سے اور بھی باقی جو براؤزرس ہیں وہ بھی یوز ہوتے ہیں، لیکن جو ان میں سب سے جو پاپولر براؤزر ہے وہ ہے ٹار براؤزر۔ اس سے آپ اسے ایکسیس کر سکتے ہو۔ یہاں پہ جو میجارٹی آف ورک ہوتی ہے وہ الیگل ہوتی ہے، جیسے کہ پولیٹیکل پروٹیسٹس کرنے ہوں گے تو وہ یہاں پہ ہی ہوتی ہے۔ ڈرگ ٹریفکنگ، اگر کسی کو ڈرگس کو اسمگل کرنا ہوتا ہے تو وہ اس سے کرتا ہے۔ ہیومن ٹریفکنگ، جو ہیومن کو ٹریفک کرتے ہیں، ہیومن کو ایک جگہ بھیجنے کی کام ہوتی ہے، وہ یہاں سے ہوتی ہے۔ جیسے کہ کسی کے آرگنز وہ بیچتے ہیں تو وہ نارملی الیگل ہے کہ یہاں سے بیچ سکتے، کیونکہ یہاں پہ جو بائر اور سیلر ہوتا ہے وہ انونیمس رہتا ہے۔ ویپن سمگلنگ ہوتی ہے، گنز کی، باقی جو چیزیں ہوتی ان کی سمگلنگ، اینڈ ادر الیگل ورک، بہت سی ایسی الیگل ورکس ہیں جو یہاں پہ ہو جاتی ہے۔ یہ ٹار براؤزر تھا، یہ یو ایس میری ٹائم ریسرچ لیبارٹری نے بنایا تھا اپنے جو یو ایس انسائٹ کورسپونڈنس کو سیکیور کرنے کے لیے، پھر اسے لوگوں کے لیے بھی اسے اوپن کر دیا گیا کہ لوگ بھی اسے یوز کر سکتے ہیں۔ لیکن جو یہاں پہ جو آپ کو یہ اچھی بات یہ یاد رکھنی ہے کہ یہاں پہ ساری الیگل کام ہی نہیں ہوتے۔ آپ اگر کسی کے ریسرچ پیپر دیکھنا ہوگا، آپ کو کوئی ایسا کام کرنا ہوگا کہ لیگل ہو لیکن وہ نارمل سرفیس ویب پہ نہیں ہو سکتی، تو آپ یہاں پہ کر سکتے، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اسے یوز کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اسے غلط طریقے سے یوز کرو گے تو آپ بری طریقے سے پھنس جاؤ گے۔ اسی لیے میں آپ کو چاہتا ہوں کہ آپ اسے یوز ہی نہ کریں، تو آپ کے لیے گوگل، یاہو، یہ سب تو ہے ہی، یوٹیوب بھی ہے، تو آپ اسے یوز کر سکتے ہو۔ اور جو یہ ٹار براؤزر ہے، آپ اس کے بارے میں ایک بات یاد رکھ سکتے ہو کہ یہ ماڈیفائڈ موزیلا جو براؤزر ہے، یہ ماڈیفائڈ موزیلا براؤزر ہے۔ اس سے آپ نارمل جو کام ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ تھوڑا سلو ہوتا ہے کیونکہ اس میں جو پروسیسنگ ہوتی ہے وہ بہت سے آئی پی لیئرز، بہت سے پروٹوکالز کو پار کر کے آ جاتی ہے، تو اسی لیے
یہ مطلب یہ سلو ہے، لیکن اس سے بھی باقی کامیں ہو جاتی ہیں۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ سرفیس ویب، واٹ از سرفیس ویب۔ یہ آپ نے جان لیا ہوگا کہ اس میں گوگل باقی سب چیزیں آتی ہیں۔ آپ نے ڈیپ ویب کے بارے میں بھی جان لیا کہ وہاں پہ کیا ہو سکتا ہے، اور ڈارک ویب کے بارے میں بھی آپ نے اچھے سے جان لیا۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا